आइए सुनते हैं एक लबूबू डॉल की पुरस्कार कहानी। मैंने कभी यकीन नहीं किया था कि एक खिलौना इंसान की जान ले सकता है, मगर जो मैंने अपनी आंखों से देखा उसने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी। कराची के नाजिमाबाद में एक पुरानी बिल्डिंग की चौथी मंजिल पर फ्लैट नंबर 402 में ज़ारा अपनी माँ फरजाना के साथ रहती थी। जिंदगी आम सी थी, मगर ज़ारा को एक अजीब सा शौक था, पुराने नायाब और अनोखे खिलौनों का कलेक्शन। वो अक्सर OLX और फेसबुक मार्केट प्लेस पर यूनिक चीज़ें ढूंढती रहती थी। एक दिन एक ऐड ने उसका ध्यान खींच लिया। सिर्फ 2000 रुपये, यूरोप से लबूबू डॉल आया हुआ था। तस्वीर में एक छोटा सा गुड़िया नुमा खिलौना था, मगर उसका चेहरा इंसान जैसा नहीं था। बड़ी बड़ी आंखें, लंबे नोकीले कान और एक मुस्कुराहट जो किसी भी लम्हे खौफ में बदल सकती थी। ज़ारा ने ये ऐड अपनी दोस्त मरियम को भेजकर मजाक किया, ये देख, हॉरर फिल्म वाला डॉल। मरियम ने फौरन लिखा, पागल है क्या? ऐसे डॉल्स बदरू वाले होते हैं, ये मत लेना। मगर ज़ारा ने हंसकर कहा, अरे ये तो कलेक्शन में मज़ा देगा। 2 दिन बाद वो डॉल उसके घर आया। बेचने वाला एक दुबला पतला आदमी था, जो बार बार अपने कंधे के पीछे देख रहा था, जैसे कोई उसका पीछा कर रहा हो। उसने डॉल देते हुए बस इतना कहा, इसे रात को मत देखना और इसकी आंखों में ज्यादा देर मत झांकना। ज़ारा ने मजाक में कहा, क्यों, डर लग जाएगा? आदमी ने कोई जवाब नहीं दिया, बस सीढ़ियां उतर कर चला गया। डॉल को ज़ारा ने अपनी बेडरूम की शोकेस में रख दिया। उस रात कमरे में मध्यम रोशनी चल रही थी और ज़ारा फोन पर सोशल मीडिया चेक कर रही थी, मगर बार बार उसकी नज़र डॉल की तरफ जा रही थी। उसे लगा जैसे डॉल की आंखों का जाविया बदल रहा हो, जैसे वो अब सीधा और उसी को देख रही हो। रात के 2 बजे कमरे में एक हल्की सी हंसी सुनाई दी। एक बच्चे जैसी मगर अजीब सी करखत जैसे हंसने वाला खुश नहीं बल्कि छेड़ रहा हो। ज़ारा ने आंखें खोली, मगर कमरा खाली था। हंसी दोबारा आई और इस बार बिल्कुल शोकेस के अंदर से। अगली सुबह फरजाना ने किचन में चाय बनाते वक्त नोट किया कि दूध का कप जमीन पर गिरा हुआ है, मगर दूध गायब है। फर्श पर छोटे छोटे पाँव के निशानात थे जो सीधे हॉल की तरफ जा रहे थे। ये पाँव के निशान ना किसी इंसान के थे ना बिल्ली के, ये किसी छोटे मगर नोकीले पंजों वाले वजूद के थे। जब फरजाना ने ज़ारा को बताया तो उसने मजाक में कहा, अम्मी, ये बस किसी चूहे या बिल्ली के होंगे। मगर दिल के किसी कोने में ज़ारा को भी अजीब सा खौफ महसूस हो रहा था। मरियम, ज़ारा की बचपन की दोस्त, 3 दिन बाद उसके घर आई। जैसे ही उसने डॉल देखा, वो एक लम्हे को रुक गई। यार, तो अजीब है, इसकी आंखों में अजीब सी चमक है। ज़ारा ने कहा, बस ये हॉरर स्टाइल का डॉल है, कलेक्शन के लिए लिया है। मरियम ने डॉल को हाथ में उठाया और देखा कि गर्दन के पीछे खराशों में लिखा है, आई सी यू। मरियम के हाथ कांप गए। ज़ारा, ये मजाक नहीं है, ये चीज़ ठीक नहीं है। उसी रात मरियम अपने घर में अकेली थी। CCTV फुटेज के मुताबिक वो रात 1:45 पर किचन में गई, पानी लिया और कमरे के दरवाजे पर रुक गई, जैसे किसी को देख रही हो। फिर वो अचानक गिरी और बस हरकत न की। अगली सुबह मरियम मुर्दा पाई गई, आंखें खुली और चेहरे पर ऐसा खौफ के देखने वाला कांप जाए। मरियम की मौत के बाद ज़ारा ने डॉल को एक डिब्बे में बंद करके अलमारी में रख दिया, मगर अगली सुबह डॉल फिर शोकेस में बैठा था। उसके हाथ में एक बाल का टुकड़ा था, बिल्कुल मरियम के जैसे। ज़ारा ने उस रात डॉल को छत पर रख दिया, मगर सुबह वो फिर कमरे में मौजूद था। इस बार ज़ारा के तकिए के करीब था। ज़ारा ने डॉल के बारे में गूगल पर सर्च किया तो पता चला कि लबूबू डॉल एक मशहूर यूरोपीय खिलौना है, मगर कुछ साल पहले एक केस सामने आया था। ज़ारा ने डॉल के बारे में गूगल पर सर्च किया तो पता चला कि लबूबू डॉल एक मशहूर यूरोपीय खिलौना है, मगर कुछ साल पहले एक केस सामने आया था कि ये डॉल एक मर्डर सीन में पाया गया था और उसके मालिक पुरस्कार तौर पर मर गए थे। कहा जाता था कि ये डॉल 1900 के शुरू में बनाया गया था और बनाने वाले खिलौना साज ने इसमें अपनी मर चुकी बेटी की रूह बंद कर दी थी।
مگر وہ بیٹی ایک معصوم بچی نہیں تھی، اس کی موت کے وقت وہ خود قاتلہ تھی۔ زارا کے کزن سمیر کو بھی یہ ڈال دیکھنے کا شوق ہوا۔ اس نے کہا، یار یہ تو کول لگ رہا ہے، میں ایک رات کے لیے لے جاؤں؟ زارا نے منع کیا مگر وہ زبردستی لے گیا۔ اگلی صبح سمیر کی لاش اس کے کمرے میں ملی۔ کمرے کے فرش پر پنجوں کے نشان اور دیوار پر خون سے لکھا تھا، ہمایوں۔ 2 موتوں کے بعد پولیس آئی مگر ڈال کو عام کھلونا سمجھ کر نظر انداز کر دیا۔ مگر ایک کانسٹیبل جو ثبوت اکٹھا کر رہا تھا ڈال کو اٹھا کر دیکھنے لگا۔ اس رات وہ کانسٹیبل اپنی ڈیوٹی سے لاپتہ ہو گیا اور 3 دن بعد اس کی لاش ایک خالی پلاٹ میں ملی۔ آنکھیں غائب اور چہرہ مسخ تھا۔ زارا اب یقین کر چکی تھی کہ یہ ڈال عام نہیں ہے۔ اس نے ایک پرانے عامل سے رابطہ کیا جو شہر کے مضافات میں رہتا تھا۔ عامل نے ڈال کو دیکھتے ہی قرآن کی تلاوت شروع کی مگر اچانک اس کا گلا رک گیا اور وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ ہوش میں آنے کے بعد اس نے کہا، یہ صرف ایک بدرو نہیں، ایک قاتل ہے اور یہ اب تمہارا چہرہ پہچان چکی ہے۔ زارا نے فیصلہ کیا کہ وہ ڈال کو جلا دے گی۔ رات کے وقت چھت پر اس نے آگ جلائی اور ڈال کو پھینک دیا مگر جیسے ہی ڈال آگ میں گرا زارا کو اپنے پیچھے کسی کی موجودگی محسوس ہوئی۔ جب اس نے مڑ کر دیکھا وہاں ایک چھوٹا سا سیاہ سایہ کھڑا تھا جس کی بڑی بڑی آنکھیں اور وہی مسکراہٹ تھی، بالکل ڈال جیسی۔ اگلی صبح چھت پر جلا ہوا ڈال نہیں ملا بلکہ وہ زارا کی بیڈ کے پاس بیٹھا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اور بھی زیادہ چمک تھی۔ اس واقعے کے اگلے دن وہ دوبارہ عامل حیدر کے پاس گئی۔ حیدر کا چہرہ پیلا اور آنکھوں کے نیچے سیاہی کے تھے۔ اس نے کہا، میں نے رات خواب میں دیکھا کہ یہ ڈال میرے بستر کے پاس کھڑا ہے اور اس نے کہا تم میرا کھیل بگاڑ رہے ہو۔ زارا نے روتے ہوئے کہا، آپ کو اس کا حل پتہ ہے نا؟ حیدر نے سر ہلایا، حل ہے مگر اس کے لیے قربانی چاہیے۔ حیدر نے بتایا کہ یہ ڈال 1907 میں ایک اطالوی کھلونا ساز لورینزو ویٹیل نے بنایا تھا۔ ایک ذہنی مریضہ ایزابیلا کی بیٹی لورینزو تھی جو بچپن میں ہی دوسروں کے پالتو جانور اور آخر میں چھوٹے بچے مارنے لگی تھی۔ ایک دن گاؤں کے لوگوں نے اسے پتھروں سے مار کر قتل کر دیا تھا۔ فرزانہ اب سخت ڈرنے لگی تھی۔ ایک رات وہ کچن میں چائے بنا رہی تھی جب اس نے پیچھے سے کسی کے چھوٹے قدموں کی آواز سنی۔ پلٹ کر دیکھا تو ڈال فرش پر کھڑا تھا، اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ فرزانہ بے ہوش ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو اس کے بازو پر نوکیلے پنجوں کے گہرے زخم تھے۔ حیدر نے کہا کہ یہ ڈال کو ختم کرنے کے لیے اصل خون چاہیے، یعنی وہ خون جو اس ڈال نے خود مانگا ہو۔ اس کے مطابق کسی ایک ایسے شخص کو ڈال کے حوالے کرنا پڑے گا جسے وہ خود مارنا چاہے اور پھر عین قتل کے لمحے روحانی عمل کیا جائے۔ زارا نے ڈرتے ڈرتے اپنے سابقہ دوست عدیل کو یاد کیا جس نے اسے ماضی میں دھوکہ دیا تھا۔ عدیل لالچ میں آ کر ڈال کو لینے کو تیار ہو گیا۔ ڈال عدیل کے گھر پہنچا۔ پہلی رات کچھ نہ ہوا۔ دوسری رات عدیل کے پڑوسی نے بتایا کہ اس کے فلیٹ سے زور زور سے ہنسنے اور چیخنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ جب دروازہ توڑا گیا عدیل مردہ تھا۔ اس کا گلا کسی دھاگے جیسے تار سے کسا ہوا تھا مگر کمرے میں کوئی تار موجود نہیں تھا۔ ڈال لاش کے پاس بیٹھا تھا، اس کے منہ پر خون لگا ہوا تھا۔ حیدر نے ڈال کو لے کر عمل شروع کیا۔ قرآن کی تلاوت کے دوران ڈال کے جسم سے ایک عجیب بدبو نکلنے لگی اور کمرے کا درجہ حرارت کم ہو گیا۔ اچانک ایک بچی کی چیخ سنائی دی، یہ میرا کھیل ہے، تم ختم نہیں کر سکتے۔ حیدر کا ہاتھ کانپنے لگا اور ڈال نے خود بخود اپنی آنکھیں گھما کر زارا کی طرف دیکھا۔ عین آخری لمحے لائٹ بجھ گئی اور کیمرے میں اندھیرا چھا گیا۔ جب لائٹ واپس آئی ڈال غائب تھا۔ حیدر فرش پر مردہ پڑا تھا، اس کے گلے پر نوکیلے پنجوں کے نشان تھے۔ زارا نے محسوس کیا کہ ڈال اب اس کے پیچھے لگا ہے۔ زارا نے پولیس کو بلایا مگر جب وہ لوگ آئے فلیٹ خالی ملا۔ بعد میں رپورٹ ہوئی کہ فلیٹ کے بیچوں بیچ ایک دائرہ بنا تھا جس میں خون اور بال بکھرے ہوئے تھے۔ زارا کی لاش کبھی نہیں ملی۔ 2 ماہ بعد کراچی کے ایک
فلی مارکیٹ میں ایک دکاندار کے پاس وہی لبوبو ڈال بکنے کے لیے رکھا تھا۔ جب ایک لڑکی نے پوچھا یہ کتنے کا ہے، دکاندار نے مسکرا کر کہا صرف 2000۔ بس رات اس کی آنکھوں میں مت دیکھنا۔